अस्सलामु अलैकुम एंड गुड इवनिंग। दोस्तों, क्या हाल है? खैरियत है? ठीक ठाक है? उम्मीद है खैर खैरियत से होंगे। हम भी ठीक है सर, शुक्र है। आज फोग समोग कोई भी नहीं है। आज मैंने अभी देखा चांद ऐसे साफ नज़र आ रहा है। उस दिन मैंने इस्लामाबाद से चांद देखा, साफ था। लाहौर आके देखा तो मध्यम था। आज लेकिन चांद ऐसे चमक रहा है जैसे आप चमक रहे हैं। अच्छा जी, बहुत मज़े मज़े की बातें हैं। छुट्टी का दिन है आज। एक शादी भी मैंने अटेंड की है, वो भी मैंने आपके साथ शेयर की है। आप मेरे साथ खाने शेयर कर रहे हैं, मुझे बड़ा मज़ा आ रहा है। और सर जी, सर्दियों का मौसम आ रहा है ना, थोड़ा सा मज़ा आता है। सर्दियों में आपके बिजली के बिल कम हो जाते हैं, थोड़ा सुकून होता है, थोड़ा मोटे छोटे कपड़े पहन लो। कहते हैं जी सर्दियाँ शदीद नहीं, ऐसी जैसी आजकल है ना, तो मज़ा आता है आजकल की सर्दियों का। हल्के फुल्की आप वो चीज़ पहन ले जो आपने पहननी है, जैकटें शैकटें ये वो सारा। तो हम भी आपको देखें पहन के दिखाते हैं। मैं तो ऐसे कर लेता हूँ, ये पतले पतले हुड हैं तो ये ले लेता हूँ, और नीचे ये मैंने एक पहनी हुई है ना, तो ये ऐसे, ये देखें, ये ऐसे, ये फैशन का फैशन, और सर्दी से भी बचाओ ये। लेकिन मुझे सर्दियाँ अच्छी लगती हैं, बहुत मज़ा आता है। ये मैंने आपके सामने पहनी है ना, तो आपको दो नज़र आ रही है, वरना ये आपको लगना था कि ये एक ही है। ठीक है ना, ये एक ही है। ये लो, ठीक है ये। वाह जी वाह। अच्छा जी, बड़ी सर जी, मैं एक तो हैरान हूँ, इमरान खान, यकीन करो इसने ना पूरी कौम को पीछे लगाया हुआ है। वैसे अब मैं थोड़ा सा खुश हूँ कि सोशल मीडिया पे कोई इमरान खान के ख़िलाफ़ बातें नज़र आती हैं। सोशल मीडिया पे इनका मुकम्मल कब्ज़ा था। अब मैं समझता हूँ कि 50% कब्ज़ा इनका ख़त्म हो गया। ये मैं आपको खबर दे रहा हूँ बिल्कुल सोशल मीडिया पे। अच्छा जी, कुछ कह रहे हैं कि इमरान ने यार दो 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 वीडियो भी ला कर दी। मैं वीडियो देखी है ने कि यार इमरान ने 24 तारीख क्यों रखी है। वाह जी वाह। उस मनहूस दी हर गल दे पीछे हिकमत ना लभी करो, कोई हिकमत नहीं होती। आपको मैं बताता हूँ कि 24 क्यों। किसी ने कहा जी, पिंकी पीन ने कहा 24 करे, 2 और 4 6 होते हैं, 6 को 2 से ज़रब दें तो 12 हो जाते हैं, तो 12 फलाना हो जाता है। इन्होंने ऐसे ड्रामे किए हुए, ड्रामे ये लोगों में ना, कि जी पिंकी पीरनी ने कहा है, ये है वो है। पिंकी पीरनी तो इंशाल्लाह अगले हफ्ते इसकी ज़मानत कैंसिल हो जाएगी अगर हुकूमत ने दरख्वास्त दे दी। जिस तरह वो सियासत कर रही है ना, ये ज़मानत का मिस यूज़ कर रही है, मिस यूज़, गलत इस्तेमाल कर रही है ज़मानत का, तो ये हो सकती है। अच्छा जी, अब इसमें हिकमत ढूंढ रहे हैं कि जनाब इमरान खान ने 24 तारीख क्यों दे दी है। और मैं बता देता हूं कि इस मनहूस ने 24 तारीख क्यों दी है। 24 तारीख को ही इस्लामाबाद में पूरे बरे सगीर की सैफ गेम्स हो रही हैं। बस पता लग गया आपको, 24 को सैफ गेम्स हो रही हैं। और ये कहता है नहीं मैंने करने देनी, हुकूमत कंटेनर लगाएगी, ये वो, पूरी दुनिया में बदनामी जाएगी। जैसे चीन का दौरा उसने रोकने की कोशिश की, सी पैक रोकने की कोशिश की, हर वो चीज़ रोकेगा जो पाकिस्तान के हक में होगी, वो रोकेगा। इसमें और कोई फलसफा ना ढूंढे कि 24 की क्यों तारीख, 24 निकालो। 24 को सेफ गेम्स इस्लामाबाद में होनी है, उसको सबूताज करने के लिए इसने किया है। जैसे पहले इसने किया है, अमेरिका को खत लिखा है कि आओ मैनू बचाओ, ठीक है, और IMF को खत लिखा है कि पाकिस्तान को पैसे ना दो। आप अभी तक समझे नहीं है, नहीं समझे आप, कब समझेंगे? इसका एजेंडा ही यही है पाकिस्तान के खिलाफ। कितना सब ने इसकी मिन्नतें तरले की थी कि जनाब 126 दिन का जो नहूसत वाला धरना दिया था ना, वो 2 दिन के लिए मौखर कर दो, 1 दिन के लिए कर दो, वो आ रहा है। तब हमें भी बड़ी शर्म आती थी जब ताहिरुल कादरी और ये मिल के तो इन्होंने धरना दिया था पाकिस्तान के खिलाफ। हम सुप्रीम कोर्ट के वकील हैं, हमें वहां से गुजरने की इजाजत नहीं थी। सुप्रीम कोर्ट के जज वहां से तलाशी दे के गुजरते थे, और तलाशी लेते थे इतने इतने 15-15 16-16 साल के गुंडे जिन्होंने डंडे उठाए होते थे। हम वकील गाड़ी में 4 बैठे थे, उन्होंने कहा जी तलाशी दो। ये हाल इन्होंने किया था। फिर सुप्रीम कोर्ट के सामने कब्रें खोदी थी, फिर सुप्रीम कोर्ट की तारों पे गंदे कपड़े लटकाए थे। ये ऐसी गंदी नस्ल है।
آپ اس میں حکمت ڈھونڈ رہے ہیں کہ 24 کو کیوں دیا ہے، اس نے بتا دیا نا 24 کو سیف گیمز ہیں جس میں نیپال، بھوٹان، فلانا سارے آ رہے ہیں، تو اس میں اس کو ایک بدنامی کا مل جائے گا موقع، جیسے پہلے اس نے کیا ہے۔ IMF کو خط کوئی پاکستانی لکھ سکتا ہے کہ اس کو قرضے نہ دو؟ یہ بھی حکومت میں نہیں آیا تھا نا، یہ تب بھی یہ کہتا تھا یہ 13 سے 18 کے درمیان کہ جناب کوئی قرضہ نہ دو، میں حکومت میں آ گیا تو میں نے کوئی قرضے نہیں دینے، ٹھیک ہے۔ آج رانا ثناء اللہ پھر کہہ رہے تھے کہ جناب اس کے ساتھ مذاکرات کرنے ہیں تو ہمارے ساتھ کریں، لیکن وہ ہمارے ساتھ مذاکرات نہیں کرنا چاہتا، وہ فوج کے۔ اور رانا ثناء اللہ اور شہباز شریف، کچھ تو کبھی تو غیرت کھاؤ، قومی غیرت کا تقاضا ہے کہ جو پاکستان کا دشمن ہے، جو غدار ثابت ہو گیا ہے، اس کے ساتھ آئینی ہاتھوں سے نپٹو آئینی ہاتھوں سے۔ آپ کو میں نے تجویز دی تھی کہ اس کو اسلام آباد سے نکالیں، اب سارے وہاں امبیسڈر اور صحافی اور یہ سارے پریشان ہو جاتے ہیں۔ آپ نے اس کو لاڈلے کو اسلام آباد اپنی گود میں بٹھا کے رکھا ہوا ہے، جیلیں ختم ہو گئی ہیں پاکستان کی۔ بتائیں جی، آپ میرے جو پرانے سننے والے ہیں، آپ بتائیں کتنا میں نے ان کو مشورہ دیا ہے، یہ کوئی مشکل ہے مشورہ؟ اس کو میاں والی شفٹ کریں، اگر پنجاب سے باہر نہیں کرنا تو پنجاب سے باہر کرنا ہے تو لاڑکانہ اور مچھ میں کریں اس کو وہاں سے، اس مکھی کو وہاں سے نکالیں گے نا تو شہد کی باقی مکھیاں نہیں آئیں گی۔ یہ بی مکھی ہے نا، کوئین ہے، بی کوئین، اس کوئین کو وہاں سے نکالو، پھر کہو گے ہوتے بادشاہ ہے، نہ بادشاہ ہے نہ کوئین ہے، میں ایسے مکھی کے حوالے سے مثال دے رہا ہوں۔ اس کو وہاں سے نکالو، ٹھیک ہے، اور جن کے اوپر پرچے آپ کرتے ہیں نا ان کے لیے ذرا مضبوطی سے کرو۔ آپ ایسے پکڑ کے ایک تھانے سے پکڑتے ہیں، اگلے تھانے میں چھوڑ دیتے ہیں، اور وہ پھر اغوا، یہ ابھی پریس کانفرنس کر رہے تھے، یہ کیا نام ہے اس کا، وقاص اکرم کے کیا نام ہے، اب اس کی باری ہے، جو گالیاں دیتا ہے نا اس کو نہ سپیئر کرو، بالکل نہ سپیئر کرو۔ جیسے انہوں نے مریم نواز کو جیل میں ڈالا ہے باپ کے سامنے، ان کو پکڑو۔ آپ نے بشر علیمہ کی سب کی ضمانتیں خارج ہوئی ہیں، آپ نے اوپر بیل کینسلیشن موو کی ہے؟ نہیں کرتے، بلکہ آپ کے پراسیکیوٹر نے کہہ دیا کہ جو عمران اور بشرا کو 14 سال کی سزا غلط ہوئی ہے، یہ واپس بھیجا جائے کیس۔ یہ بہت ظلم ہوا ہے، آپ نے کی ہے، بہت ظلم کی ہے۔ تو ذرا تکڑے ہو جاؤ، کچھ نہیں ہوتا، ان کو کھلا راستہ دے دو، آؤ آگے پولیس بیٹھی ہو، انہیں دے کھنے سیکو، کھنے کسی نے سمجھ آئیے کھنے سیکن دا، جنہوں سمجھ آئیے وہ دسے کھنے۔ ان کو کوئی کنٹینر نہ لگاؤ خدا کے لیے، کوئی انٹرنیٹ بند نہ کرو خدا کے لیے، کوئی VPN حرام ہے اس کو بند نہ کرو خدا کے لیے۔ ان کو کھلی چھٹی دو، ان کو آؤ بھئی۔ یہ اسی بات پہ حیران ہو جائیں گے کہ حکومت نے کنٹینر نہیں لائے، یار کوئی گالے نہیں جائیں گے۔ اب رہ کتنے گئے ہیں چیف تیرے جاں نثار؟ رہ گئے 2-4، باقی سب بیمار۔ اب رہ کتنے گئے ہیں؟ آپ ان کو ذرا آنکھیں دکھائیں تو صحیح۔ یہ ہے تو دوسری طرف کہتا ہے ایک باری تو سادہ صحیح، جتی پاؤں دا کافر آکھی، اے بغیر جتی دے نسن گے، اینو الٹا لو، اے نسن گے۔ ہار ہے KPK سے جی حملہ آور آ رہے، جیسے ہسٹری میں آپ نے پڑھا ہے نا، وہ 17 حملے کسی نے کیے تھے اور فلانا آیا جی فلانا آیا۔ یہ بالکل سیدھے ہو جائیں گے۔ گنڈا پوری جو ہے نا بہت گندا انسان ہے، یہ گنڈا پوری نہیں ہے، یہ گندا پوری ہے۔ شہد کی بوتلیں یہ رات کو پیتا ہے تو بڑک لگاتا ہے، صبح اور ہوتا ہے۔ اب اس نے آج خود اس کا ایک بیان وائرل ہو رہا ہے کہ جی میں ان لوگوں کے خلاف کارروائی کروں گا جو گھروں میں بیٹھے رہتے ہیں۔ اب کوئی PTI نہیں رہی، KPK میں بھی نہیں رہی، یہ میں آپ کو بتا رہا ہوں، KPK میں بھی PTI نہیں رہی، وہی آوارہ چند گنڈے رہ گئے ہیں، یا انہوں نے جن کے نقلی افغانیوں کے کارڈ بنائے تھے، 40 لاکھ بنائے تھے نا، حکومت نے اس کے اوپر بھی ایکشن نہیں لیا۔
حکومت نے تو سر جی کسی چیز پہ ایکشن نہیں لیتا. ہمارا جو لالا ہے نا شہباز شریف، وہ کہتا ہے مٹی پاؤ، کسی چیز کے اوپر ایکشن نہیں لیتا. ایکشن لے تو جسٹس مظاہر علی نقوی کدھر گیا ہے؟ جسٹس اعجاز الحسن کدھر گیا ہے؟ ثاقب ناصور کدھر گیا ہے؟ فیض حمید تو چلے آرمی نے پکڑ لیا ہے. قمر جاوید باجوہ کدھر گیا ہے؟ کسی کے خلاف کارروائی ہوئی ہے؟ نہیں نہ ہوئی. یہ ساری حکومت کی کمزوری ہوتی ہے. اور حکومت ہون بھی کہہ رہی ہے اسی جی تہاڈے نال مذاکرات کرنا چاہتے ہیں. ان کے پاؤں میں مہندی لگی ہے، آنے جانے کے قابل نہیں ہے.